बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं वलीद आज़म चीमा, एडवोकेट हाई कोर्ट। आज हम इंतहाई अहम वीडियो और बड़ी मेहनत के साथ हमने वीडियो तैयार की अपने नाजरीन के लिए। आज की हमारी वीडियो का बेसिकली मौजू जो है वो ये है, ड्यूटी ऑफ द कोर्ट। अदालत की क्या ज़िम्मेदारी है। जब अदालत किसी मुल्ज़म के ख़िलाफ़ फ़ैसला देती है तो उसकी प्राइमरी बुनियादी ड्यूटी क्या है, वो किन किन चीज़ों को मद्देनज़र रख के फ़ैसला देगी। आज के हम इस वीडियो में इमरान खान साहब को जो तोशाखाना केस में सज़ा दी गई उसके मेरिट्स और डीमेरिट्स पे भी बात करेंगे, और जो अपील पेंडिंग है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उसके हवाले से भी आज हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे ड्यूटी ऑफ द कोर्ट। सबसे पहले ये है कि कॉन्फिडेंस ऑफ पब्लिक इज़ अ रियल एसेट ऑफ द कोर्ट ऑफ लॉ विदाउट विच नो कोर्ट कैन डिस्चार्ज इस पियस रिस्पॉन्सिबिलिटीज़। इसकी अथॉरिटी है 2012 PCRLJ पेज नंबर 261 के सबसे बुनियादी, चाहे वो सिविल कोर्ट हो या कोई एपलेट कोर्ट हो, उसकी सबसे पहले ड्यूटी ये है कि वो कॉन्फिडेंस इंस्पायरिंग काम करे, जिससे आम आवाम जो है वो ये कॉन्फिडेंस हासिल करे, उसे ये इत्मीनान हो कि जब मैं अदालत में जाऊंगा तो मेरे साथ इंसाफ होगा और मुझे सुना जाएगा और मुकम्मल तौर पे मेरा जो है वो केस मुझे प्रेजेंट करने का बज़रिया वकील या आज खुद मौका दिया जाएगा। ये बुनियादी ज़िम्मेदारी है। आगे जाके है कि क्या अपनी मर्ज़ी की जा सकती है या कुछ चीज़ों को अंदर से डिलीट किया जा सकता है या उसका राइट क्लोज़ किया जा सकता है। तो इसका मुख्तसर जवाब ये है कि मुकम्मल तौर पे उसको मौका दिया जाएगा और किसी किस्म का उसका राइट इन्फ्रिंज ना हो, ये भी अदालत की ज़िम्मेदारी है। यहाँ पे है, इफ़ एन एक्ट इज़ रिक्वायर्ड टू बी डन इन अ पर्टिकुलर मैनर देन इट शुड बी डन इन दैट मैनर, अदरवाइज इट शुड नॉट बी डन एट ऑल। 2012 PCRLJ पेज नंबर 614 और नंबर 2 अथॉरिटी है 2012 YLR पेज नंबर 41। यहाँ पर यह बात है कि जिस काम ने जिस तरह होना है, कानून ने जिस तरह करने का हुक्म दिया या बयान किया, तो वो उसी तरह करना हर शख्स की अदालत में मौजूद, चाहे वो वकील हो या प्रिजाइडिंग ऑफिसर हो या जज हो, किसी किस्म का भी उसको उससे डेविएट नहीं किया जा सकता, उससे रूगर्दानी नहीं की जा सकती। अगर वो काम उस तरह नहीं होगा जैसे कि कानून ने या आइन ने बयान किया, तो वो ऐसे ही समझा जाएगा जैसे कि काम हुआ ही नहीं, सिरे से वो हुआ ही नहीं। अब हम आ जाते हैं जो ट्रायल कोर्ट ने इमरान खान साहब को सज़ा दी, उसमें सबसे पहले तो ये है कि वो उजलत में फ़ैसला किया गया, जो कि नहीं करना चाहिए था। हर शख्स की, हर मुल्ज़म की, उधर पेश होने वाले की ये ड्यूटी भी है और दूसरे नंबर पे उसका राइट है, किसी का एहसान नहीं, राइट है कि उसको मुकम्मल मौका दिया जाए। यहाँ पर जो 342 की स्टेटमेंट थी उसको भी नहीं तरीके से अडॉप्ट किया गया। मिसाल के तौर पे जब उधर इमरान खान साहब के वकील साहब ने कहा कि हम कुछ अपने हक़ में गवाहान पेश करना चाहते हैं, तो इस राइट को या इस बात को ब्लंटली रिफ्यूज़ नहीं किया जा सकता। यहाँ पर मैं कहता हूँ रिकॉर्डिंग ऑफ द स्टेटमेंट अंडर दिस सेक्शन, मतलब 342, रिकॉर्डिंग ऑफ द स्टेटमेंट अंडर दिस सेक्शन इज़ नॉट मेयरली फॉर्मेलिटी, कि 342 की स्टेटमेंट मेयर फॉर्मेलिटी नहीं, बट इट इज़ प्राइमरी ऑब्जेक्ट इज़ टू अफोर्ड अक्यूज एन अपॉर्चुनिटी ऑफ एक्सप्लेनिंग द सर्कमस्टांसिस which were tending to incriminating him। इसकी अथॉरिटी सबसे पहले आप नोट कर लें 2016 PCRLJ पेज नंबर 844 और PLD 2001 सुप्रीम कोर्ट 568 कि यहाँ पर रिकॉर्डिंग ऑफ द स्टेटमेंट जो है वो मुल्ज़म को ये हक़ देता है। सेक्शन 342 ज़ाब्ता फौजदारी ये मुल्ज़म को हक़ देता है कि वो अपने हक़ में अपने गवाहान या डॉक्यूमेंट्स या कोई भी वो एविडेंस पेश करना चाहता है तो उसको इस एविडेंस पेश करने से मना नहीं किया जा सकता और ना ही उसकी इस इस्तदा को
بلنٹلی ریجیکٹ کیا جا سکتا ہے۔ ہاں اس کی آپ بیان لیں، اس کے جو گواہان ہیں اس کو پھر آگے جج کا اختیار ہے کہ ان کو وہ کس طرح لیتا ہے یا کس طرح نہیں لیتا۔ یہ جو توشہ خانہ کیس تھا اس میں کچھ پرابلمز تھی جو میں نے آپ کے سامنے بیان کی، اور نہ ہی عمران خان صاحب اور نہ ہی عمران خان صاحب کے جو وکلاء حضرات ہیں ان کو فائنل بحث کرنے کا موقع دیا گیا، اور اتنی جلدی میں کیا گیا، اور وہاں پر ڈے بائی ڈے پروسیڈنگ ہوتی رہی۔ لیکن اب جب ہائی کورٹ میں یہ معاملہ آیا تو اس میں ڈیلے سے ڈیلے کیا جا رہا ہے۔ کرمنل پروسیجر کوڈ کا سیکشن 426 سسپینشن آف سینٹینس پینڈنگ اپیل، ریلیز آف اپیلنٹ آن بیل، کہ سیکشن 426 کہتا ہے کہ جو بھی شخص جو ہے وہ یہاں پر آئے گا اور اگر وہ درخواست دیتا ہے سیکشن 426 کی تو اس کو ریلیز کیا جا سکتا ہے اون بیل۔ اور یہاں پر جو میں سمجھاؤں، جو میں نے اسٹڈی کیا اس میں یہ ہے کہ دوسری پارٹی کو نوٹس کرنے کی بھی ضرورت نہیں، اور یہ 7 سے 8 منٹ کے آرگومنٹس کے بعد ان کو ریلیز کیا جا سکتا ہے جو بھی شخص اپیل کرے سزا کے خلاف۔ جیسا کہ ہم بات کر رہے تھے کہ ڈیوٹی آف دی کورٹ، یہاں پر ہم بات کریں گے کہ جب اپیل میں آ گیا ایک ملزم جو ہے وہ اپیل میں آ گیا تو اس میں جو ایپلٹ کورٹ ہے اس کی ڈیوٹیز یا اس کی ذمہ داریاں کیا ہیں۔ اب یہاں پر میں پڑھوں گا ابیوزنگ دا پروسیس آف دا کورٹ۔ Once it has been found that presiding officer of the court had abused the process of the court, that it is not only incumbent upon the superior court, but it is one of their duties to correct such wrongs of the subordinate courts by exercising whichever power are available with them, whether supervisory, revisional, inherent or constitutional۔ یہاں پہ اتھارٹی نوٹ کر لیں 2007 MLD 300 پیج نمبر 355، کہ یہاں پر یہ ہے کہ جب کسی بھی ایپلٹ کورٹ کی یہ علم میں آ جائے یا ان کو یہ پتہ چل جائے کہ کسی بھی پریزائڈنگ افیسر جو لوئر کورٹ کا پریزائڈنگ افیسر ہے اس نے فیصلہ کرتے ہوئے ابیوز آف پروسیس آف لا کیا ہے، تو یہ سپیریئر کورٹ کی ڈیوٹی ہے کہ اس کو فوراً اس کیس کو دیکھے اور اس کی جو سزا ہے یا جو بھی اس کو ریلیف ملنا چاہیے فوراً دیر کیے بغیر، ڈیلے کیے بغیر اس کی سزا کو سسپینڈ کرے یا جو بھی اس کو ریلیف ملتا ہے وہ دے۔ یہاں پر پرنسپل آف نیچرل جسٹس، نو باڈی شوڈ بی کنڈیمڈ انہرڈ، نو ایڈورس آرڈر کنسرننگ رائٹ کوڈ بی passed against any party without hearing him. Such rule of natural justice which, unless prohibited by wording of the statute, must be read in each and every statutes۔ اس کی اتھارٹی ہے PLD 2017 پشاور پیج نمبر 74۔ نیچرل جسٹس کا جو ہے کہ فطرت کا جو ایک اصول ہے کہ کسی شخص کو بھی سنے بغیر سزا نہیں دی جا سکتی، جیسا کہ اس کیس میں ہوا کہ اس کو فائنل بحث کا موقع ہی نہ دیا گیا ملزم کو، اور نہ ہی وہ جو ہے 342 کی سٹیٹمنٹ ریکارڈ کرنے کا، جہاں پر اس نے اپنا موقف دینا تھا کہ میرے خلاف یہ جرم کیسے بنتا ہے یا نہیں بنتا، یا اپنی صفائی میں کیا بات کرنا چاہتا ہوں۔ آگے آ جاتا ہے جج از باؤنڈ ٹو پروٹیکٹ اینڈ پریزرو دا کانسٹیٹیوشن انڈیور ٹو ڈیسائڈ دا لسٹ جسٹلی، فیئرلی اینڈ امپارشلی، PLD 2014 لاہور 221، کہ جج از ڈیوٹی باؤنڈ ہے کہ وہ دیکھے اور محنت کرے اس چیز کو دیکھنے میں، باغ دوڑ کا یہاں پر لفظ دیا گیا ہے کہ جسٹلی اینڈ فیئرلی، بالکل قانون کے تقاضوں کے عین مطابق، اینڈ امپارشلی، کسی بھی قسم کا پارشل معاملہ اس میں نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ یہ ہے کہ جب کوئی قوم یا کوئی عوام اپنی عدالتوں سے انصاف کی توقع نہیں رکھتی یا ان کو یہ یقین نہیں ہوتا تو وہ معاشرہ تباہ ہو جاتا ہے، وہاں پر نہ کاروبار فلورش کر سکتا ہے نہ ہی ویسے پیس آ سکتا ہے۔ اب جیسا کہ یہاں پر مختلف معاملات میں جو ہے وہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز جو ہیں وہ ایکسیس کر رہی ہیں، معاملات سے اپنی پاور سے ایکسیس کر رہی ہیں، تو عوام کے پاس ایک ہی دروازہ ہے عدالت کا کہ وہ عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائے اور اپنا رائٹ لے۔ آج کا ہمارا یہی موضوع تھا کہ جو عدالت ہے اس کی یہ ڈیوٹی ہے
کہ وہ کانفیڈنس جو ہے وہ پبلک میں اپنا تھرو کرے کہ آپ عدالت میں آئیں گے اور آپ کے ساتھ انصاف ہی ہوگا اور آپ کو مکمل موقع دیا جائے گا، مثال آپ کو فیئر ٹرائل دیا جائے گا۔ آپ اور جو عوام ہے اس بات پہ پابند ہو اور پکی ہو کہ جب ہم عدالت میں جائیں گے ہمیں انصاف ملے گا۔ اس سے کاروبار بڑھتا ہے، جو بیرونی سرمایہ آتا ہے اور ملک جو ہے وہ ترقی کرتا ہے جب اس کی جو قوم ہوتی ہے اس کو یہ کانفیڈنس ہوتا ہے کہ اگر ہمارے ساتھ کوئی زیادتی کرے گا تو ہم عدالت میں جائیں گے اور عدالت ہمیں نہ صرف انصاف دے گی بلکہ فوراً انصاف دے گی۔ یہی ہماری آج کی ویڈیو تھی، بہت شکریہ۔